السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی اس میں کیسے ہیں؟ امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ اس میں آج کی یہ ویڈیو بہت زیادہ بڑی ویڈیو ہونے والی ہے، کیونکہ آج کی اس ویڈیو میں سی ایم ایس پورٹل جو ہے اس کے حوالے سے آپ کو مکمل طور پر انفارمیشن دے دوں گا۔ وہ اسٹوڈنٹ جو کہ پہلی دفعہ سی ایم ایس کا نام سن رہے ہیں ان کو بھی آج کی ویڈیو مکمل دیکھنی ہے، اور جو اسٹوڈنٹ سی ایم ایس پورٹل کے بارے میں پہلے سے جانتے ہیں وہ بھی اسٹوڈنٹ اس ویڈیو کو لازمی طور پر مکمل دیکھیں۔ تو بغیر ٹائم ویسٹ کی ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ سب سے پہلے بات کر لیتے ہیں کہ سی ایم ایس کیا ہے۔ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی نے سیمسٹر سپرنگ 2021 جو کہ ابھی اسٹارٹ ہوا ہے، اس کے لیے تمام اسٹوڈنٹ کے لیے ایک سی ایم ایس کا پورٹل بنایا ہے۔ سی ایم ایس پورٹل جس طرح ایک فیس بک کی آئی ڈی ہوتی ہے اسی طرح کی ایک آئی ڈی بنائی ہے۔ ابھی اس کے اوپر آپ لوگوں کا کیا کیا ہوگا، ایڈمیشن کنفرمیشن اسی کے اوپر ہوگی، آپ کا بایو ڈیٹا اسی کے اوپر ہوگا، نیکسٹ سیمسٹر کا جو ایڈمیشن آپ نے بھجوانا ہے وہ بھی آپ نے سی ایم ایس پورٹل کے اوپر ہی بھجوانا ہے۔ بک کب تک آئیں گی یہ آپ کو سی ایم ایس پورٹل کے اوپر سے ہی پتہ چلے گا۔ آپ نے اپلیکیشن اگر کوئی بھیجنی ہے تو وہ بھی آپ آن لائن اپلیکیشن یہاں سے بھیج سکتے ہیں۔ آپ کا رزلٹ جب آئے گا تو یونیورسٹی سی ایم ایس پورٹل کے اوپر ہی اناؤنس کرے گی، آپ کی ٹیوٹر لسٹ جو ہے وہ بھی یونیورسٹی ٹیوٹر سی ایم ایس پورٹل کے اوپر ہی اناؤنس کرے گی۔ تو سی ایم ایس پورٹل کے حوالے سے اب آپ کو کلیئر ہو گیا۔ اب یہ کن کلاسز کے اسٹوڈنٹ کے لیے ہے؟ جو بھی اسٹوڈنٹ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی میں ایڈمیشن لے رہے ہیں، چاہے وہ میٹرک اسٹوڈنٹ ہیں چاہے وہ ایم اے کے اسٹوڈنٹ ہیں، تمام اسٹوڈنٹ کے لیے یونیورسٹی نے سی ایم ایس پورٹل کو بنایا ہے۔ تمام اسٹوڈنٹ اپنا سی ایم ایس پورٹل ہی اب آن کریں گے، یونیورسٹی کی ویب سائٹ سے ان کو کچھ بھی معلومات نہیں ملے گی۔ میٹرک، ایف اے، آئی کام، بی اے، بی کام، بی ایس، بی ایڈ اور ماسٹر، تمام اسٹوڈنٹ نے اپنے سی ایم ایس پورٹل کو کریٹ کرنا ہے۔ جتنے بھی فریش اسٹوڈنٹ ہیں انہوں نے بھی اپنا سی ایم ایس پورٹل بنانا ہے، اور جتنے بھی کنٹینیو اسٹوڈنٹ ہیں وہ بھی اپنا سی ایم ایس پورٹل بنائیں گے۔ سی ایم ایس پورٹل کس طرح بنایا جاتا ہے؟ سی ایم ایس پورٹل بنانے کے لیے آپ کو یوزر آئی ڈی اور پاسورڈ کی ضرورت پڑے گی۔ سب سے پہلے فریش اسٹوڈنٹ کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں کہ وہ اپنا یوزر آئی ڈی اور پاسورڈ کس طرح بنائیں گے۔ جتنے بھی اسٹوڈنٹ ہیں فریش جنہوں نے اپنا ایڈمیشن جو ہے وہ پراسپیکٹس کے تھرو بھیجا تھا، ان کو یونیورسٹی ایس ایم ایس کرے گی، ایس ایم ایس کے تھرو ان کو یوزر آئی ڈی اور پاسورڈ مل جائے گا۔ اور جنہوں نے فریش اسٹوڈنٹ ہیں جنہوں نے اپنا ایڈمیشن آن لائن بھیجا تھا، تو وہ اسی پیج کے اوپر جہاں پر انہوں نے ایڈمیشن بھیجا تھا اس پیج کے اوپر دوبارہ جائیں گے، تو وہاں سے ان کو ان کا یوزر آئی ڈی اور پاسورڈ مل جائے گا۔ انہوں نے وہ سی ایم ایس پورٹل کے اوپر لگانا ہے تو ان کا سی ایم ایس کا اکاؤنٹ اوپن ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ جو کنٹینیو اسٹوڈنٹ ہے انہوں نے جس طرح اپنے سیکنڈ سیمسٹر کا ایڈمیشن بھیجا تھا یا تھرڈ کا یا فورتھ کا، جو اکاؤنٹ لاگ ان کیا تھا وہی ان کا سی ایم ایس کا اکاؤنٹ ہے۔ پاسورڈ کس طرح بنانا ہے؟ یونیورسٹی جو آپ کا رجسٹریشن نمبر ہے وہ آپ کا یوزر آئی ڈی ہو جائے گا، اور آپ کے نام کے آخری دو ورڈز اور رجسٹریشن نمبر کے آخری چار ورڈز آپ لگائیں گے تو یہ آپ کا یوزر آئی ڈی اور پاسورڈ بن جائے گا۔ ابھی جو سی ایم ایس کا جو ہے، ہمیں سی ایم ایس کہاں سے ملے گا؟ اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن میں آپ کو سی ایم ایس کا لنک مل جائے گا، اس لنک کو آپ نے اپنے پاس سیو کر ہے۔ تو ابھی سی ایم ایس کا اکاؤنٹ بنے گا، اکاؤنٹ بننے کے بعد کافی اسٹوڈنٹ کو پتہ نہیں چلتا کہ یہاں پر کیا کیا آپشن ہے۔ سب سے پہلے جو آپشن ہے اکیڈمک ریکارڈ والا، اس کے حوالے سے پہلے بات کر لیتے ہیں۔ اکیڈمک ریکارڈ کے اوپر آپ کلک کریں گے تو وہاں پر آپ کو دو آپشن نظر آئیں گے۔ پہلا آپشن جو ہوگا اس کے اوپر اگر آپ کلک کریں گے تو اس میں اگر آپ کے کوڈ شو ہو جاتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا ایڈمیشن کنفرم ہو گیا ہے۔ اگر وہاں پہ کوڈ شو نہیں ہو تو آپ ویٹ کریں، آپ کا ایڈمیشن کنفرم ہو جائے گا۔ اس کے بعد نیچے آپ کو نظر آ رہا ہوگا ویو ان آفیشیل ٹرانسکرپٹ، یہاں پر جب یونیورسٹی ڈیٹیل مارک شیٹ ڈی ایم سی یا کمپلیٹر اناؤنس کرے گی تو وہ آپ کو یہیں سے ملے گا۔ اس کے علاوہ آگے آپشن آ جاتا ہے پروفائل کا۔ پروفائل کے آپشن کے اوپر آپ کا نام، آپ کا رجسٹریشن نمبر، آپ کی ڈیٹ آف برتھ، آپ کا ایڈریس، آپ کا موبائل نمبر، تمام جو چیزیں ہیں وہ آپ کے پروفائل والے آپشن کے اندر ہی ہوں گی۔ اس کے بعد آ جاتا ہے کیمپس پرسنل انفارمیشن، یہ آپ لوگوں کے لیے نہیں ہے، آپ بے شک اس کو نہ چھیڑیں۔ اس کے بعد آ جاتا ہے کورس رجسٹریشن، اگر آپ نے اپنے اگلے سیمسٹر کا ایڈمیشن بھیجنا ہے یعنی کہ دوسرے کا، تیسرے کا یا چوتھے کا، تو آپ اس کے اوپر کلک کر کے اپنا چلان جنریٹ کر کے اپنی فیس بینک کے تھرو یا جیس کے تھرو جمع کروا کر اپنا ایڈمیشن بھجوا سکتے ہیں۔ بیسکلی یہ آپشن جو ہے آپ کے اگلے سیمسٹر کے ایڈمیشن بھجوانے کے لیے ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے اسٹوڈنٹ سروس ریکویسٹ، یہ یونیورسٹی نے آپشن ڈالا ہے اپلیکیشن کے لیے۔ ابھی صرف یہاں پر فیس ریفنڈ والی اپلیکیشن ہے، آگے تمام اپلیکیشن آ جائیں گے تو آپ کو بائی ہینڈ اپلیکیشن نہیں بھیجنی پڑے گی، پوسٹ آفس کے تھرو آپ کو آن لائن اپلیکیشن بھیج دیں گے تو آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اس کے بعد آپشن آگے آ جاتا ہے ایگزام اینڈ گریڈس والا، اس کے اوپر اگر آپ کلک کریں گے، کلک کرنے کے بعد ویو گریڈس کے آپشن کے اوپر کلک کریں گے تو یہاں سے آپ کو آپ کا رزلٹ مل جائے گا۔ اگر یونیورسٹی اسائنمنٹ کا رزلٹ اناؤنس کرتی ہے تو وہ بھی امید ہے یہاں آپ کو ادھر سے ہی مل جائے گا، اگر فائنل رزلٹ اناؤنس کرتی ہے تو وہ بھی آپ کو ادھر سے ہی مل جائے گا۔ اس کے بعد میلنگ، بک ٹریکنگ، آپ کو یونیورسٹی بکس کب تک بھیجے گی یا یونیورسٹی نے آپ کو بکس بھیج دی ہیں یا نہیں بھیجی، یہ آپ کو اسی لنک کے تھرو ہی پتہ چلے گا۔ تو یہ تمام میں نے آپ کو معلومات دے دی ہے سی ایم ایس پورٹل کے حوالے سے۔
तो उम्मीद है तमाम वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर CMS के पासवर्ड के बारे से कोई मालूम है तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। CMS पोर्टल के पासवर्ड किस तरह क्रिएट करना है, एडमिशन कन्फर्मेशन किस तरह चेक करनी है, बुक्स किस तरह चेक करनी है, ट्यूटर लिस्ट किस तरह चेक करनी है, इन तमाम टॉपिक के ऊपर अलग अलग मेरी वीडियो मौजूद है, उन सबका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ये वीडियो खत्म होने के बाद वो वीडियो भी आपने लाजमी तौर पर मुकम्मल देखनी है। तो वीडियो ये बहुत लॉन्ग हो गई तो आपने वीडियो को लाइक कर देना है, और जो मेरे प्यारे मेरे चैनल पर ना है वो कहानी चैनल को सब्सक्राइब करके साथ निकल बेल आइकन को लाजमी तौर पर प्रेस करें। तो आज की इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, मुझे दीजिएगा इजाजत।